22 मार्च 2026 में खुश आमदीद। आज इतवार का दिन है और शवाल का पहला इतवार इल्मी राज लेके आता है। तभी कोशिश करके आज पीला लिबास पहनिएगा, हाथ में सोना पहनिएगा, गोल्डन कोई चीज़ अपने साथ रखिएगा। इल्मी राज माशी असबाब आपको नसीब होंगे। कोशिश करके थोड़ा सा बाजरा और थोड़ी सी गंदम इसको मिक्स करके अपने घर की छत पे रख दीजिएगा। इनसे आने वाली ज़िंदगी में आपको बरकत राज मिलेगा, क्योंकि जैसे वो परिंदे खाएंगे आपके घर की तमाम मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। आज जितना आप ख़ुद को मुतमईन और पुरसुकून रखेंगे, थोड़ा सा वक्त अपनी फैमिली को, थोड़ा सा वक्त अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ को देंगे, उतना कामों में आसानियों के असबाब पैदा होंगे। क्योंकि आज का दिन अगर गुस्सा करेंगे, चिड़चिड़े रहेंगे, नेगेटिव रहेंगे, निजिस रहेंगे, तो वो आपके आने वाले साल को थोड़ा सा परेशानी की तरफ मोड़ेगा। एक बात आप हमेशा याद रखें कि आप जिस एनर्जी के साथ उठते हैं, जो सुबह का पहला पल होता है, जो पहले 15-20 मिनट होते हैं, वो आपके पूरे दिन को तहरीर करते हैं। तो ये अपनी आदत बना लें कि जब भी आप उठें पॉजिटिव एनर्जी के साथ उठें। जैसे ही आपकी आंख खुले सबसे पहले शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करें और मुस्कुराते हुए अपने चेहरे को आईने में देखें और ख़ुद से कहें कि ऐ मेरे अल्लाह आज का दिन मेरे लिए खुशियों वाला कर, ऐ मेरे अल्लाह आज का दिन मेरे लिए वैसा कर जिसमें मेरी कामयाबी छुपी हुई है। तो बिल्कुल पॉजिटिव होके फिर उसके बाद ब्रश करें, पानी पिएं, हो सके तो किसी से बहस सुबह के आगाज़ में ना करें, क्योंकि सुबह के वक्त जैसे आप उठेंगे तो उसका जैसा आपका असर आपके दिमाग पे होगा, तो वो आपके हर फैसले पे, हर गुफ्तगू पे उसका एक ऐसा नेगेटिव या पॉजिटिव असर होगा जिनसे इख्तलाफात बढ़ सकते हैं या आसानी आ सकती है, दौलत बढ़ सकती है या नाकामी मिल सकती है। तो जैसा आपका ऑरा, क्योंकि रात को जब हम सोते हैं तो हमारा ऑरा कुछ देर के लिए मध्यम होता है, जैसे ही हम उठते हैं तो फिर से हमारा ऑरा जो है वो मजबूत होना शुरू होता है। तो उठते ही नेगेटिव ऑरा को अगर हम खुद की तरफ यानी गुस्से के साथ उठते हैं तो वो पूरा दिन आपका ऑरा डिस्टर्ब रहता है। तो उसी नेगेटिव ऑरा की वजह से फिर जहाँ जाते हैं काम उलझना शुरू हो जाते हैं। कोशिश करके जब सुबह उठते हैं तो 1 मिनट तक नंगे पाँव ज़मीन पे ठहरे रहें, यहाँ चलते रहें, क्योंकि ये फ़ौरन जैसे आप उठेंगे फ़ौरन जो ज़मीन आपकी माँ है वो तमाम नेगेटिव एनर्जी ख़त्म कर देगी। उठते वक्त फ़ौरन पानी पिए, उठते वक्त फ़ौरन बड़ी सांस लें, क्योंकि हवा, पानी और मिट्टी, उठते वक्त मिट्टी से रिश्ता जोड़ें, फिर पानी से रिश्ता जोड़ें, फिर बड़ी बड़ी सांस लेके हवा से रिश्ता जोड़ें। तो ये जैसे ही 3 अंसर आपसे जुड़ जाएंगे, देखिएगा आपके अंदर जितनी भी आग है वो खुद ब खुद पॉजिटिव होना शुरू हो जाएगी और 4 अनासर मिलकर आपके लिए रहमत का रास्ता बिछाएंगे। आज का दिन वैसे भी बिज़नेस के लिए बड़ा मुबारक है, किसी काम को शुरू करने के लिए बड़ा अहम और मुबारक साबित होगा। आज के दिन का सदका पीली चीज़ का है, हस्बे तौफीक गंदम लेके किसी मुस्तहिक को दे दे तो बहुत मुबारक है। आज के दिन का ख़ास इस्म आज़म नस्रुम मिनल्लाह व फ़तहुन करीब को 27 मरतबा पढ़ना है। बुर्ज एरीज़ वालों की ज़िंदगी तरक्की की तरफ जाएगी। आज पीला लिबास पहनते हैं, हाथ में सोना पहनते हैं, गोल्डन कोई चीज़ अपने साथ रखते हैं तो बहुत मुबारक है। बिज़नेस करना चाहते हैं, किसी काम को शुरू करना चाहते हैं तो बेहतर है बस किसी जज्बाती फैसले या गुफ्तगू में मसरूफ़ ना हो जाएं, क्योंकि आज किसी से बहस होता हुआ दिख रहा है। लोग कुछ कह भी देते हैं, उसको इग्नोर कर दें। आपका इग्नोर करना आपको कामयाबी की तरफ मोड़ेगा। पानी आज ज़्यादा पिएं, क्योंकि पानी में आपकी ताकत छुपी हुई है। बुध तौरस वालों की ज़िंदगी तरक्की, कामयाबी और खुशियों की तरफ आएगी, इसलिए कोशिश करके जज्बाती फैसलों से दूर हो जाएं और आज मीकाइल का दिया ज़रूर जलाएं। अगर आज हरमल की धुनी देते हैं, हाथ में सोना पहनते हैं, हाजिर दिमाग रहते हैं, कुछ देर अपने पाँव पानी में डालते हैं, तो इल्मी राज माशी असबाब आपको नसीब होंगे, क्योंकि आज का दिन तरक्की, कामयाबी और खुशियों के साथ आपको नसीब होगा। जितना आप मुतमईन और पुरसुकून होंगे उतना बड़ा राज, उतनी बड़ी कामयाबी आपको हासिल होती हुई दिख रही है। जज्बाती फैसलों से बचें, गुस्से से बचें, तल्ख़ कलामी से बचें, इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी आसानी की तरफ मुड़ेगी। आज जितना आपका चेहरा मुस्कुराएगा उतना बड़ा फ़ायदा आपको हासिल होगा। बुर्ज जेमिनी वालों की ज़िंदगी तरक्की की तरफ जाती हुई तो दिख रही है, लेकिन किसी अपने से झगड़ा भी दायचे में दिख रहा है, इसलिए कोशिश करके लोगों को आईना न दिखाएं, लोगों को आईना कम दिखाएंगे, खुद को मुतमईन और पुरसुकून रखने की कोशिश करेंगे, उतना बड़ा फ़ायदा आपको हासिल होगा। आज डार्क कलर कम पहने, लाइट कलर ज़्यादा पहने, हाथ में सोना पहने, वॉक पे ज़रूर जाएं, मिर्च मसाले चटपटी चीज़ें कम खाएं, फल सब्जियाँ ज़्यादा खाएं। कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कदम बढ़ाएं, बड़ा फ़ायदा आपको हासिल होना है, क्योंकि मरीज़ का योग आपको लग चुका है। बुर्ज कैंसर वालों को ज़िंदगी फिर से मौका देगी, किसी मोहब्बत वाले का साथ मिलता हुआ दिख रहा है। आज मीकाइल का दिया अपने घर में ज़रूर जलाइएगा। पानी ज़्यादा पिएंगे तो बहुत मुबारक होगा, मिर्च मसाले चटपटी चीज़ें कम खाएंगे तो बहुत अहम और मुबारक होगा। आज जज्बाती और जल्दबाजी वाले फैसलों से बचें, क्योंकि आज थोड़े से आप इमोशनल होंगे, पुरानी यादों में उलझ जाएंगे। याद रहे स्क्रीन को वक्त कम दें, फिजिकल एक्टिविटीज में खुद को मसरूफ़ करें। आज किसी बड़े कामयाबी वाले फैसले तक आप पहुँचेंगे अगर बहस से और लोगों को आया दिखाने से दूरी इख्तियार करते हैं। तो आज सफ़ेद लिबास पहनते हैं, पीला लिबास पहनते हैं तो बहुत मुबारक होगा।
وہ لیو والوں کا آج کا دن سب سے اہم و مبارک ہوگا، کیونکہ آج آپ کا دن ہے، آج آپ کا یوگ ہے، آج آپ کو سورج کا فیض ملے گا۔ آج پیلا لباس پہننا یا گولڈن کوئی چیز اپنے ساتھ رکھنا، سونا اپنے سیدھے ہاتھ میں پہننا آپ کو علمی راج دلائے گا، کاموں میں آسانی کے اسباب پیدا ہوں گے۔ آج حد میکائیل کا دیا ضرور جلائیں، ان سے کاموں میں آسانی کے راستے ہموار ہوں گے۔ یاد رہے غصے چڑچڑپن سے دور ہو جائیں، کیونکہ ازدوائی جھگڑا ذائچے میں دکھ رہا ہے۔ بعض مرتبہ آپ کی خوشیوں پہ لوگوں کو اعتراض ہوگا۔ یاد رہے آپ کی آزادی، آپ کی خود مختاری لوگوں کی آنکھوں میں چبھتی ہے، اس لیے کسی کو اپنے راز نہ بتائیں۔ جتنا راز لوگوں کو کم بتائیں گے اتنا ترقی کامیابی آپ کے ساتھ ساتھ ہوگی۔ مرچ مسالے چٹپٹی چیزیں کم کھائیں، پھل سبزیاں زیادہ کھائیں، پانی اپنے ساتھ رکھیں، 12 سے 15 گلاس پیتے ہیں تو بہت مبارک ہوگا، کیونکہ آج زیادہ پانی پینا آپ کو صحیح جگہ صحیح بات کرنے کا ہنر دے گا۔ برج ورگو والوں کی زندگی ترقی کی طرف جاتی ہوئی دکھ رہی ہے۔ آج مرچ مسالے چٹپٹی چیزیں کم کھائیں، حاضر دماغی پہ توجہ دیں، میٹھی زبان کے ساتھ گفتگو کریں تو بڑا فائدہ آپ کو حاصل ہوگا۔ آج اپنے لباس کو خوبصورت بنائیں۔ اگر کان کے پیچھے کالا ٹیکا لگاتے ہیں، سورہ فلق کو سورہ ناس دم کرتے ہیں تو نظر بد سے آپ دور ہوں گے، کیونکہ آج کسی کی نظر آپ کو لگ سکتی ہے جس سے بیماری یا پریشانی منظر عام پہ آ سکتی ہے۔ آج ہاتھ میں گولڈ پہننا بہت مبارک ہے۔ جذباتی اور تلخ کلامی سے بچتے ہیں تو بہت ہی مبارک ہے۔ آج علمی راج ملے گا، اس لیے ڈاکیومنٹریز زیادہ دیکھیں، ان لوگوں سے ملیں جن سے تجربات یا علم میں اضافہ ہوتا ہے۔ وہ لبرا والوں کی زندگی ترقی کی طرف جانے والی ہے، علم کی طرف جانے والی ہے۔ آج خود کو مطمئن و حاضر دماغ رکھیں، حد میکائیل کا دیا ضرور جلائیں، ہاتھ میں چاندی پہنیں۔ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو بڑا فائدہ آپ کو حاصل ہوگا۔ بس آج جذباتی اور گفتگو سے دور ہو جائیں، ہر کسی کو آئینہ نہ دکھائیں، لوگوں کی غلطی سمجھانا چاہیں گے کوئی تسلیم نہیں کرے گا بلکہ آپ کو ہی غلط کر دے گا۔ کوشش کر کے خود کو مطمئن رکھنے کے لیے واک پہ ضرور جائیں۔ پانی آج زیادہ پیتے ہیں تو بہت مبارک ہے۔ آج کسی پرانے ساتھی کا ساتھ نصیب ہوگا، اس کو ہمراہ پھر سے نہ بنائیے گا۔ برج اسکارپین کی زندگی پھر سے ترقی کی طرف جائے گی۔ جن کا نام الف سے عین سے آتا ہے یا شین سے آتا ہے ان کو راز نہ بتائیں۔ بعض مرتبہ آپ کے راز بتا دینا آپ کو کام کی طرف متوجہ نہیں کرے گا۔ بعض مرتبہ حاضر دماغی آپ کو بڑی فتح دے گی۔ بعض مرتبہ تلخ کلامی آپ کے لیے پریشانی کا رستہ بچھائے گی۔ جتنا آپ کی زبان میٹھی ہوگی اتنا بڑا راج آپ کو نصیب ہونا ہے۔ آج کا دن ڈارک کلر کم پہنے، لائٹ کلر زیادہ پہنے، پیلا لباس پہنتے ہیں، سفید لباس پہنتے ہیں تو بہت مبارک ہوگا، لیکن ہاتھ میں سونا پہنے یا سنہری کوئی چیز اپنے پاکٹ میں رکھیں، ان سے اسباب اور دولت کے راستے بچھیں گے۔ آج کا دن آپ کو علم اور راج دے گا، اس لیے کوشش کر کے جذباتی اور جلد بازی والے فیصلوں سے بچیں۔ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی ہنر سیکھنا چاہتے ہیں تو بڑا فائدہ آپ کو حاصل ہوگا۔ برج سیجیٹیس والوں کا آج کا دن ترقی کا دن ہے، کامیابی کا دن ہے۔ آج حد میکائیل کا دیا جلائیں، ہاتھ میں سونا یا کوئی سنہری چیز رکھتے ہیں تو بہت مبارک ہے۔ آج کوئی کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو بہتر ہے۔ آج تھوڑا سا وقت اپنی فیملی کو ضرور دیجیے گا۔ آج جتنا چہرے پہ مسکراہٹ قائم ہوگی، پچھلی باتوں کو بھول جائیں گے، اتنا ترقی کامیابی اور خوشیوں کے راستے ہموار ہوں گے۔ آج آپ کا غصہ آپ کو کوئی نقصان دے گا، اس لیے غصے کو آج قابو کیجیے گا۔ برج کیپریکن کی زندگی ترقی کی طرف جائے گی، لیکن کچھ لوگ آپ پہ اعتراضات اور حسد کا رستہ ہموار کریں گے۔ کوشش کریں کہ لوگوں کے حسد کو اگنور کریں، اپنے کام، خوبصورتی اور بزنس پہ توجہ دیں۔ آپ کا بزنس کرنا یا جاب کو خوبصورت بنانا بہت مبارک ہے۔ آج کا دن تھوڑا سا خود کے لیے وقت نکالیں، جتنا آپ کا خود کے لیے وقت خوبصورت ہوگا اتنا آپ کا موڈ اچھا ہوگا، اور موڈ اچھے ہونے سے فیصلے اچھے ہوں گے۔ یاد رہے آپ کا کامیاب ہونا ہی دشمنوں کو سب سے بڑی شکست ہے۔ آج پانی سے رشتہ جوڑیں، مطمئن و پرسکون رہنے کی کوشش کریں، گلاب کا پھول اپنے ساتھ رکھیں، ہاتھ میں گولڈن کوئی چیز یا سونا پہنتے تو بہت مبارک ہے۔ برج ایکویریس والوں کی زندگی ترقی کی طرف جائے گی، علمی راج، کاموں میں آسانی کے اسباب پیدا ہوں گے۔ آج ڈارک کلر نہ پہنیے گا، سارا دن اسکرین کے ساتھ چپکے نہ رہیے گا، فزیکل ایکٹیویٹیز میں خود کو مصروف رکھیے گا، اچھے کھانے کھائیے گا، کوشش کریں کہ پھل سبزیوں کو زیادہ زندگی میں رکھیے گا، ان سے آپ کی زندگی میں صحیح بات کرنے کا ہنر پیدا ہوگا، آپ کی زبان کے پیچھے آپ کو راج ملے گا۔ کچھ دوست آتے ہوئے دکھ رہے ہیں لیکن ہر کسی کو راز نہ بتائیں۔ بعض مرتبہ آپ کا دوست بنا دینا آپ کو فائدہ دیتا ہے، لیکن ہم راز بنا کے دکھوں اور پریشانیوں کا رستہ ہموار کرتا ہے۔ یاد رہے آپ کے راز آپ کی طاقت ہے، وہ ہر کسی کو نہ دیں۔ برج پیسے داروں کی زندگی ترقی، کامیابی اور خوشیوں کی طرف پلٹے گی، اس لیے کوشش کر کے خود کو مطمئن رکھیں۔ آج حد میکائیل کا دیا جلائیں، حاضر دماغی کے ساتھ دن کا آغاز کریں، ہاتھ میں سونا پہنتے ہیں تو بہت مبارک ہے، گولڈن لباس پہنتے ہیں تو بہت مبارک ہے، کوئی سفید چیز اپنے ساتھ رکھتے ہیں تو مبارک ہے، کوشش کر کے گلاب کا پھول رکھتے ہیں تو بہت مبارک ہے۔ آج کوئی بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں تو راج ملے گا، لیکن آج کسی محبت والے سے جھگڑا بھی ہوتا ہوا دکھ رہا ہے، کیونکہ آپ کی امیدیں آپ 100% دیتے ہیں اور لوگوں سے 100% چاہتے ہیں۔ یاد رہے آپ کو کوئی سمجھنے والا نہیں ہے سوائے آپ کی، اس لیے اپنے کام اور خوبصورتی کو دکھائیں، کیونکہ اسی سے ہی دنیا جڑے گی۔ امیدیں جوڑیں گے تو پھر تنہا رہ جائیں گے۔ اپنے کام سے دنیا کو فتح کریں، زبان کو میٹھا کریں گے، سب پلٹ کے آپ کی طرف آئیں گے۔ ہر کسی کو آئینہ نہ دکھائیں، ان کو ان کی غلطیاں نہ بتائیں، ورنہ رشتے بکھر جائیں گے، چیزیں بگڑ جائیں گی۔ اللہ پاک آپ کو بڑی زندگی دے، کیونکہ راج آپ کا یقینی ہے، علم آپ کا یقینی ہے، کوئی آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتا، لیکن بعض مرتبہ آپ کا سچ کہنا آپ کا قصور بن جاتا ہے۔ اے میرے اللہ تجھے واسطہ ہے پنجتن پاک کا، جو میں دیکھ رہے ہیں سب کی دعا اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔